نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما والذين اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے, اور رحمان کے بندے تو وہ ہیں جو زمین پر نرمی سے چلتے ہیں, اور جب جاہل لوگ ان سے بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سلام ہے, اور وہ جو اپنے رب کے لیے سجدہ کرتے ہوئے اور قیام کرتے ہوئے رات گزارتے ہیں, اور وہ جو کہتے ہیں اے ہمارے رب ہم سے جہنم کا عذاب پھیر دے, بے شک اس کا عذاب ہمیشہ چمٹ جانے والا ہے, بے شک وہ بری ٹھہرنے کی جگہ اور اقامت کی جگہ ہے, اور وہ کہ جب خرچ کرتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ خرچ میں تنگی کرتے ہیں, اور ان کا خرچ اس کے درمیان اعتدال کی راہ پر ہوتا ہے, اور وہ جو اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود نہیں پکارتے, اور نہ اس جان کو قتل کرتے ہیں جسے اللہ نے حرام کیا مگر حق کے ساتھ, اور وہ جو زنا نہیں کرتے, اور جو یہ کرے گا اس کو سخت گناہ ملے گا, اس کے لیے قیامت کے دن دگنا عذاب کیا جائے گا اور وہ ہمیشہ اس میں ذلیل کیا ہوا رہے گا, مگر جس نے توبہ کی اور ایمان لے آیا اور عمل کیا نیک عمل, تو یہ لوگ ہیں جن کی برائیاں اللہ نیکیوں میں بدل دے گا, اور اللہ ہمیشہ بے حد بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے. اور جو توبہ کرے اور نیک عمل کرے تو یقیناً وہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے, سچا رجوع کرنا, اور وہ جو جھوٹ میں شریک نہیں ہوتے, اور جب بےہودہ کام کے پاس سے گزرتے ہیں تو باعزت گزر جاتے ہیں, اور وہ کہ جب انہیں ان کے رب کی آیات کے ساتھ نصیحت کی جائے تو ان پر اندھے اور بہرے ہو کر گر نہیں جاتے, اور وہ جو کہتے ہیں اے ہمارے رب ہماری ازواج اور اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما اور ہمیں متقی لوگوں کا امام بنا, ان لوگوں کو جزا میں بالا خانہ دیا جائے گا, اس لیے کہ انہوں نے صبر کیا اور اس میں ان کا استقبال زندگی کی دعا اور سلام کے ساتھ کیا جائے گا, ہمیشہ اس میں رہنے والے ہیں, وہ ٹھہرنے اور رہنے کی اچھی جگہ ہے. کہہ دیجئے میرا رب تمہاری پرواہ نہیں کرتا اگر تمہارا پکارنا نہ ہو, بے شک تم نے جھٹلا دیا تو عنقریب
انجام چمٹ جانے والا ہوگا. اللہ ہم سب کو برے انجام سے محفوظ رکھے. عزیز بہنوں, اس وقت میں نے آپ کے سامنے سورۃ الفرقان کی آخری آیات پڑھی ہیں 63 سے 77 تک, اور ان کا ترجمہ بھی آپ نے سنا, اور آپ نے ترجمے سے ہی جان لیا ہوگا کہ اس میں عباد الرحمان کی صفات کا ذکر کیا جا رہا ہے. ان آیات میں اللہ کے پیارے بندوں کی 12 صفات کا ذکر ہے. ان کو پڑھتے ہوئے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کیا یہ صفات ہمارے اندر موجود ہیں, کیا ہم بھی ان لوگوں میں شامل ہیں یا نہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ اللہ تعالیٰ کے تو سارے ہی بندے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کن کو اپنے خاص بندے کہتا ہے اور بندے ہوتے کون ہیں؟ عباد کا لفظ جو ہے یہ عبد سے نکلا ہے, اور عبد کہتے ہیں بندے کو, اسی سے لفظ عبادت بھی ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, تو اس مقصد کو پورا کرنے والے, یعنی اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا, تو جو بندے اس کی عبادت کرتے ہیں, جو بندے اپنی زندگی کا یہ مقصد پورا کرتے ہیں, اور عبادت میں یہ تمام صفات شامل ہیں جن کا ان آیات میں ذکر کیا گیا, تو وہی رحمان کے خاص بندے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو شرف بخشا ہے, انہیں اپنے بندے کہا ہے, اپنی طرف نسبت دی ہے. مثلا کعبہ کو کعبۃ اللہ کیوں کہتے ہیں؟ اس گھر کی عزت اور شرف کی وجہ سے کہ اللہ نے اس کو شرف بخشا. ناقۃ اللہ, کعبۃ اللہ, شعائر اللہ, اللہ کی نشانیاں. تو جس چیز کی نسبت اللہ کی طرف ہو جائے وہ اس کے لیے عزت کا باعث ہوتی. اسی طرح ناموں میں جیسے عبداللہ, عبد الرحمان نام رکھا جاتا ہے, تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو بہت پیارے نام ہیں. اور کیوں؟ اس لیے کہ اس میں نسبت اللہ اور رحمان کی طرف کی جاتی ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ رحمان کے بندوں کی صفات کیا کیا ہیں. سب سے پہلی صفت عباد الرحمان کی چال کے بارے میں بتائی گئی ہے کہ ان کی چال کیسی ہوتی ہے. وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا, کہ رحمان کے بندے زمین پر عاجزی اور انکساری کے ساتھ چلتے ہیں, نرمی سے چلتے ہیں, آہستہ چلتے ہیں. یعنی عبادت کا تعلق ہماری چال سے بھی ہے, اور ہماری چال ہماری شخصیت کی آئینہ دار ہوتی ہے کہ ہم کیا سوچتے ہیں, کیا کرتے ہیں, کس طرح کی زندگی بسر کر رہے ہیں. تو یہ سب کچھ انسان کی چال بتا دیتی ہے. اسی لیے آپ دیکھیے کہ جب کسی کا حال پوچھتے ہیں تو عموماً کیا کہتے ہیں کہ تمہارا حال چال کیا ہے, کیونکہ چال کا تعلق حال سے ہوتا ہے. حال اور چال دونوں آپس میں ساتھ ساتھ ہوتے ہیں. جب ہم صحت مند طاقتور ہوتے ہیں تو ہماری چال بھی بہت مضبوط قسم کی ہوتی ہے, اور جب ہم بیمار ہوتے ہیں یا سست ہوتے ہیں یا اداس ہوتے ہیں, غمگین ہوتے ہیں, رنجیدہ ہوتے ہیں, وہ بھی چال سے پتہ چل رہا ہوتا ہے. اسی طرح کسی شخص کے اندر غرور اور تکبر ہے, چاہے وہ علم کا ہو, چاہے مال کا ہو, چاہے حسن کا ہو, وہ بھی انسان کی چال سے ٹپک پڑتا ہے. تو رحمان کے بندوں کی چال نرم چال ہوتی ہے. یمشون علی الارض ہونا, زمین کا بھی ایک احترام ہے. زمین جو ہے ہماری ماں کی طرح ہے, کیونکہ زمین ہی سے ہم پیدا ہوئے ہیں اور اسی کے اندر واپس ہم نے جانا ہے, اس نے ہمیں سمیٹنا ہے اپنے اندر. اسی لیے جب ایک انسان فوت ہو کر جاتا ہے, زمین میں قبر میں دفن کیا جاتا ہے, تو زمین اس کو بھیجتی ہے, کسی کو پیار سے بھیجتی ہے اور کسی کو سختی کے ساتھ بھیجتی ہے. تو بہرحال ابن کثیر یہ کہتے ہیں کہ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ رحمان کے بندے زمین میں سکینت اور وقار کے ساتھ چلتے ہیں, غرور کے طور پر تکبر کے ساتھ نہیں چلتے. یعنی ان کے چال میں ایک وقار اور ایک سکینت ہوتی ہے, آرام سے چلتے ہیں, اکڑ کے نہیں چلتے. جیسے قرآن مجید میں آتا ہے وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا, اتراتے ہوئے نہیں چلو زمین پر. تو رحمان کے بندے تکبر, اکڑ, غرور, فخر اور اتراہٹ کے بغیر چلتے ہیں.
نرمی سکینت اور وقار کے ساتھ چلتے ہیں، پاؤں پٹک پٹک کر نہیں چلتے، پاؤں گھسیٹ گھسیٹ کے نہیں چلتے، کیونکہ پاؤں گھسیٹ کے چلنے سے دوسروں کو اذیت ہوتی اور خود انسان کی اپنی طبیعت کے اندر ایک عجب طرح کی بیزاری پیدا ہوتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چال کے بارے میں آتا ہے کہ آپ جو چال چلتے تھے اس سے پتہ چلتا تھا کہ آپ عاجز یا سست نہیں ہیں، یعنی آپ کی چال میں سستی نہیں ہوتی تھی، آپ مضبوط قدموں کے ساتھ چلتے تھے، جب چلتے تو زمین پر پاؤں گاڑ کر چلتے تھے، آپ یوں چلتے تھے گویا آپ کسی چیز پر ٹیک لگا کر چل رہے ہوں، یعنی اعتماد اور وقار کے ساتھ اپنے قدموں پہ پورا وزن ڈال کے چلتے تھے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کو تکبر سے چلنا پسند نہیں ہے، اور متکبرانہ چال چلنے والوں کا بعض اوقات دنیا میں بھی برا انجام ہوتا ہے، جیسا کہ ایک حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس دوران کہ ایک آدمی خوبصورت جوڑے میں خود پسندی اختیار کرتے ہوئے اپنے سر کے بال کنگھی سے بنائے ہوئے تکبرانہ چال سے چل رہا تھا کہ یکا یک اللہ نے اس کو زمین میں دھنسا دیا، پس وہ قیامت تک زمین میں دھنستا اور کرتا رہے گا۔ اشارہ تو قارون کی طرف ہے کہ جس کو اپنے مال کا، اپنی دولت کا بہت تکبر تھا اور زمین میں اکڑ کر چل رہا تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چونکہ قرآن میں بتایا اس لیے سچی بات ہے کہ قیامت تک وہ زمین اس کے پاؤں سے نیچے ہی نیچے جاتی رہے گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے انجام سے محفوظ رکھے، اور پھر سکون اور وقار سے چلنے کی اتنی اہمیت ہے کہ اگر جماعت کھڑی ہو گئی ہو تو بھی حکم کیا ہے کہ دوڑ دوڑ کر بھاگ بھاگ کے نہیں آؤ بلکہ سکون کے ساتھ، اس اعتبار سے یہ تو ہم اللہ سے ملاقات کرنے جا رہے ہو اور اس کے کچھ ادب آداب ہیں۔ تو اس طرح پھر نماز کا جو حصہ انسان پا لے اس کو پڑھ لے، اور جو رہ جائے اس کو بعد میں اپنا پورا کر لے، جماعت کا ثواب تو اس کو مل ہی جائے گا۔ دوسری چیز جو رحمان کے بندوں کی صفت ہے وہ ان کی گفتگو ہے، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، کہ جب جاہل اکھڑ لوگ ان سے بات کرتے ہیں تو وہ جواباً اکھڑ پن نہیں دکھاتے ہیں۔ اللہ کے بندوں کی بات بھی الگ ہی ہوتی ہے، وہ چال کے بعد اپنی گفتگو اور بات چیت سے پہچانے جاتے ہیں۔ کسی بھی انسان کے مہذب ہونے کا تعلق اس کی گفتگو کے ساتھ ہوتا ہے کہ وہ کیسے الفاظ بولتا ہے، اس کی باڈی لینگویج کیا ہوتی ہے، وہ کتنی باتیں کرتا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ دیکھنے کے لائق ہوتی ہیں۔ تو دوسری صفت کیا ہوئی؟ بردباری کی صفت گفتگو کے اندر، یعنی جب جاہل لوگ بری بات کہہ کے حماقت کا مظاہرہ کرتے ہیں تو وہ اس کا مقابلہ اسی انداز میں نہیں کرتے بلکہ درگزر کرتے ہیں اور معاف کر دیتے ہیں، اور خیر کے علاوہ کوئی بات نہیں کہتے۔ یعنی رحمان کے بندوں کی صفت کیا ہے کہ ہر حال میں خیر کی بات ان کے منہ سے نکلتی ہے، اور یہی ہمارا گول ہونا چاہیے کہ ہم منہ سے بات نکالیں تو اچھی ہی نکالیں۔ رحمان کے بندوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں بہترین نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بردباری جہالت پر غالب تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ لوگوں کے ساتھ اچھے طریقے سے بات کی، چاہے آپ کے ساتھ لوگ کتنا بھی رود پیش آئے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے تو موسیٰ علیہ السلام کو فرعون سرکش کے پاس بھیجتے ہوئے فرمایا تھا، فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا، کہ تم اس سے نرمی سے بات کرنا کہ شاید وہ نصیحت قبول کر لے یا اللہ سے ڈر جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات جو تورات میں بیان ہوئی ہے ان میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے نبی بے شک ہم نے آپ کو گواہی دینے والا اور بشارت دینے والا اور ان پڑھوں یعنی عربوں کی حفاظت کرنے والا بنا کر بھیجا ہے، آپ میرے بندے اور میرے رسول ہیں، میں نے آپ کا نام متوکل رکھا ہے، یہ توکل کرنے والے، آپ بدخو نہیں نہ سخت دل ہیں، نہ بازاروں میں شور و غل کرنے والے، نہ برائی کا بدلہ برائی سے دیں گے بلکہ معافی اور درگزر سے کام لیں گے۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات میں کیا ہے کہ چیخ چلا کے نہیں بولیں گے، بازاروں میں شور نہیں کریں گے، اور اکھڑ پن کا جواب معافی اور درگزر سے دیں گے۔ اور حقیقت یہ ہے
کہ جواب میں بد اخلاقی برتنا سنت نبی نہیں بلکہ معاف کر دینا مسنون ہے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ کچھ یہودی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے آ کر آپ کو اس طرح سلام کیا کہ السلام علیکم, یعنی سلام کی وجہ سام کہا, جس کا معنی ان کی زبان میں موت بنتا تھا. کتنی غلط بات انہوں نے کی, ایک طرح سے بد دعا دی. تو اس پر حضرت عائشہ نے سن لیا اور غصے میں آ گئی, کہنے لگی تم پر بھی موت آئے اور تم پر اللہ کی لعنت ہو اور تم پہ اللہ کا غضب ہو. ظاہر ہے کہ کیسے برداشت کر سکتی تھی, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت تھی ان کو اور آپ اللہ کے رسول بھی تھے, ان کے ایمان کا بھی تقاضا تھا. لیکن آپ نے اس موقع پر کیا فرمایا, یہ ہے بہترین مثال اس اکڑ پن کے جواب میں, کہ جب یہود نے یہ اکڑ پن کیا تو آپ نے فرمایا ٹھہرو ٹھہرو اے عائشہ, نرمی اختیار کرو اور سختی اور بد زبانی سے بچو. عائشہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کیا آپ نے ان کی بات نہیں سنی کہ یہ کیا کہہ رہے تھے؟ آپ نے فرمایا کیا تم نے میرا جواب نہیں سنا, میں نے ان کی بات انہیں پر لوٹا دی, یعنی ان کے حق میں میری بد دعا قبول ہوگی لیکن میرے حق میں ان کی بد دعا قبول نہیں ہوگی. لہذا آپ نے اتنی بڑی بات کو اتنے آرام سے ٹھنڈے سے اس کو سالو کر لیا. یہ ہوتی ہے پرابلم سالونگ ایٹیٹیوڈ یا پاور, کہ کس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کچھ بندوں کی مدد کرتا ہے اور وہ بڑے سے بڑے مسئلے کو اور بڑے سے بڑے فتنے کو چند لفظوں کے ساتھ ختم کر کے رکھتے تھے. اور یہ صفت نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں بہت زیادہ تھی, اسی وجہ سے آپ اخلاق کی بلندیوں پر فائز تھے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اویانا جب عمر رضی اللہ عنہ کے پاس گئے تو کہنے لگے اے خطاب کے بیٹے, نہ تو تم ہمارے ساتھ کچھ سخاوت سے پیش آتے ہو نہ ہی ہمارے درمیان عدل کرتے ہو, شکایتیں کرنے لگے. عمر رضی اللہ عنہ یہ سن کر غصے میں آ گئے, قریب تھا کہ انہیں مارے. تو پاس ہی حر تھے, انہوں نے کہا امیر المومنین بے شک اللہ نے اپنے نبی سے فرمایا خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلین, درگزر اختیار کرو, نیکی کا حکم دو اور جاہلوں سے کنارہ کشی کرو, اور بے شک یہ بھی جاہلوں میں سے ہے. اللہ کی قسم جب حر نے اس آیت کی تلاوت کی تو عمر بالکل ٹھنڈے پڑ گئے. آپ اللہ کی کتاب کے سامنے بہت زیادہ رک جانے والے تھے, یعنی اپنے غصے کو کنٹرول کر لینے والے تھے. اور پھر اسی طرح بدسلوکی کا جواب مسکرا کے دینا. ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں جا رہے تھے, حضرت انس بھی ساتھ تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر نجران کی بنی ہوئی موٹے حاشیے کی ایک چادر تھی, تو اتنے میں ایک دیہاتی آ گیا اور اس نے چادر کو پکڑ کے اتنی زور سے کھینچا کہ آپ کے مونڈے پر چادر کا نشان پڑ گیا, یعنی چریٹ سی آ جاتی ہے نا. تو اس نے کہا اے محمد, آپ کے پاس جو کچھ اللہ کا مال ہے اس میں سے مجھے بھی دلوائیے, اس کا دینے کا انہیں حکم دیجئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف متوجہ ہوئے اور آپ نے اسے دینے کا حکم دیا اور مسکرا بھی دیے. سبحان اللہ, اتنی بدتمیزی اور اکھڑ پن کے جواب میں آپ مسکرائے بھی اور کہا اس کو مال بھی دے دو. آپ سوچیے اگر اس جگہ پر ہم ہوں اور ہمارے ساتھ کوئی سروٹ ہی ایسی بدتمیزی کر جائے تو ہم شاید اس کی تنخواہ بھی روک لیں اور اس کو وہیں سے باہر نکال دیں. تو یہ اخلاق نبوی کیا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے, اور ہمیں اس معاملے میں کیا طرز عمل اختیار کرنے کی ضرورت ہے, ہم سب کے سوچنے کی بات ہے. تو عباد الرحمان کی پہلی صفت کیا ہوئی؟ نرم چال. دوسری صفت گفتگو میں بردباری, اذا خاطبهم الجاہلون قالوا السلام, یعنی سلامتی والی بات کرتے ہیں, معاملے کو آگے نہیں بڑھاتے اور اس کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش نہیں آتے. آپ دیکھیے کہ ہمارا تو حال یہ, افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس وقت اگر ہم اخبارات اٹھاتے ہیں تو ہمارے لیڈرز جو ایک دوسرے کے بارے میں بیانات دیتے ہیں تو اس قدر تکلیف دہ ہوتے ہیں کہ انسان کو شرم آ جاتی ہے کہ ہم پوری دنیا کے سامنے کیا نمونہ دکھا رہے ہیں, کس قسم کی گفتگو, کس قسم کے الفاظ, کیسے چٹکلے چھوڑ رہے ہیں, اور ہماری نئی جنریشن ہمارے بڑوں سے کیا سیکھ رہی ہے. پھر اسی طرح ٹی وی کھولتے ہیں تو اس میں آپ دیکھیے کہ جو ٹاک شو وغیرہ ہیں اس میں کس قسم کی زبان استعمال ہو رہی ہوتی. پھر اسی طرح گھروں کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ بڑوں سے, بزرگوں سے, حتیٰ کہ ماں باپ کو بھی نہیں چھوڑا جاتا, ان سے بات کرتے ہوئے بھی بچے اکڑ ہو جاتے ہیں,
بدتمیزی پہ بعض اوقات اتر آتے ہیں تو یہ انسان کے لیے انتہائی نقصان دہ چیز ہے. یاد رکھیے کچھ چیزوں کی سزا انسان کو اپنی زندگی میں بھی مل جاتی ہے, اور اس میں سے ایک ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی, بد اخلاقی, ان کو ستانا اور ان کے ساتھ اکڑ پن کرنا. بعض اوقات ہوتا نا کہ بچے ذرا پڑھ لکھ جاتے ہیں, بڑے عقل مند بنتے ہیں, سمجھدار بنتے ہیں. ماں باپ پہلے زمانے کے پڑھے ہوتے ہیں, ذرا ان کی تھوڑی سمجھ کم ہوتی ہے اس معیار پر, ایسا نہیں کہ ویسے ہی کم ہوتی لیکن بچوں کے معیار پر, تو وہ ان کے ساتھ اس طرح معاملہ کرنے لگتے ہیں کہ جیسے کوئی سرونٹ ہو, جیسے کوئی بھی اینی باڈی. نہیں, ماں باپ ماں باپ ہیں, چاہے آپ زندگی میں کسی بھی مقام پہ پہنچ جائیں لیکن والدین کا احترام اور ان کے ساتھ حسن سلوک وہ کبھی بھی انسان سے معاف نہیں. تیسری صفت رحمان کے بندوں کی کہ وہ راتوں کو نماز کا اہتمام کرتے ہیں. رات کی نماز, والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما, وہ جو اپنے رب کے حضور راتوں سجدے اور قیام کی حالت میں گزارتے ہیں. اس میں آپ دیکھیے رات کی نمازوں میں مغرب کی نماز بھی آتی ہے, عشاء کی نماز بھی آتی ہے, تہجد بھی آتے ہیں اور فجر کی نماز بھی آتی ہے کیونکہ وہ اندھیرے میں پڑھی جاتی ہے, اور دن کی نمازوں میں ظہر اور عصر اور اشراق وغیرہ کی نمازیں شامل ہیں, چار اشراق. تو یہاں پر رات کی نمازوں کا ذکر ہے کہ رحمان کے پیارے بندوں کی راتیں بھی اللہ کے ذکر میں گزرتی ہیں. والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما, ایک اور جگہ پر فرمایا کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون, کہ وہ رات کے تھوڑے حصے میں سوتے تھے. وبالاسحار ہم یستغفرون, اور رات کی آخری گھڑیوں میں وہ بخشش مانگتے تھے, استغفار کرتے تھے. ان کے پہلو بستروں سے الگ رہتے تھے. تتجافا جنوبهم عن المضاجع یدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون, کہ وہ اپنے رب کو ڈرتے ہوئے اور امید کے ساتھ پکارتے ہیں اور ہم نے انہیں جو کچھ دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. پھر اسی طرح ایک اور جگہ پر بھی آتا ہے امن ہوا قانت آنا اللیل ساجدا وقائما, کیا بھلا وہ شخص جو رات کی گھڑیوں میں سجدہ کرتے ہوئے اور قیام کرتے ہوئے عبادت کرنے والا ہے, وہ بہتر ہے یا دوسرا کردار جو بتایا گیا. رات کا قیام کرنے والے سے اللہ سبحانہ وتعالی خوش ہوتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ عز و جل تین قسم کے آدمیوں سے محبت کرتے ہیں, ان پر ہنستے ہیں اور خوش ہوتے ہیں, اور ان میں سے ایک وہ شخص جس کی بیوی خوبصورت ہو, جس کے پاس نرم بستر ہو لیکن وہ اس کو چھوڑ کر قیام کرنے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے بندے نے اپنی شہوت کو ترک کر دیا اور میرا ذکر کر رہا ہے, مجھ سے سرگوشی کر رہا ہے, اگر یہ چاہتا تو سو بھی سکتا تھا, یعنی اپنی نیند قربان کر کے یہ مجھ سے باتیں کرنے کے لیے آ گیا ہے. ایک اور شخص وہ آدمی جو قافلے سمیت سفر پر ہو, رات کا کچھ حصہ جاگنے کی وجہ سے لوگ چور ہو گئے ہوں تھک کے اور بالآخر سو گئے ہوں, لیکن وہ خوشی ناخوشی سحری کے وقت اٹھ کھڑا ہو اور نماز پڑھنا شروع کر, اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسے بندوں پر ہنستے ہیں, خوش ہوتے ہیں کہ یہ تھک کر بھی مجھے نہیں بھولتا, پھر بھی میری عبادت کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے, اور ہم بغیر کسی وجہ کے فجر کی نماز تک چھوڑ دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دیں, حیرت ہوتی ہے نا, کتنے لوگ کہتے ہیں ہمیں اللہ سے بڑی محبت ہے لیکن اس محبت کا ثبوت پیش نہیں کرتے. جس کو اللہ سے محبت ہو کیا وہ نماز چھوڑ سکتا, کیا وہ نماز ایسے جلدی جلدی پڑھ سکتا, کیونکہ نماز تو محبوب سے ملاقات کی جگہ ہے. پھر اسی طرح تہجد رب سے قرب کا ذریعہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم پر رات کا قیام لازم ہے, بس بے شک وہ تم سے پہلے کے نیک لوگوں کا طریقہ ہے اور تمہارے رب کے قرب کا ذریعہ اور برائیوں کا کفارہ اور گناہوں سے رکاوٹ ہے, سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ ہے, جنت کے خوبصورت گھروں کے وارث ہیں ایسے لوگ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں ایک منزل ایسی ہے جس کا اندر اس کے باہر سے اور اس کے باہر سے اس کا اندر نظر آتا ہے. کیسی ہوگی, ہماری دنیا کے حساب سے جیسے شیشے کی کوئی چیز بنی ہوئی ہو. ابو موسیٰ اشعری نے پوچھا اللہ کے رسول وہ کس کے, یعنی وہاں کون جائے گا جس کے گھر اتنے خوبصورت ہو. ظاہر ہے 1400 سال پہلے تو لوگوں کے گھر شیشے کے نہیں بنے ہوئے ہوتے تھے, اور اس وقت تو بہت بڑی چیز تھی. ہم تو اب ایسی باتیں پڑھ کر اتنے ایکسائٹیڈ نہیں ہوتے کہ بلڈنگ شیشے کی کڑی ہوگی,
لیکن یہ کہاں اور وہ کہاں, کوئی کمپیریزن ہی نہیں, نو کمپیریزن. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو گفتگو میں نرمی کرے نرمی سے بات کرے. سب خواتین غور سے سن لیں, بچوں سے بات کرتے ہوئے نرمی سے بات کریں. ایسا نہیں کہ جب ہم چلا کے بولتے ہیں تو تبھی وہ زیادہ سنتے ہیں, وہ سہم جاتے ہیں اور وقتی طور پہ رک جاتے ہیں اور تھوڑی دیر میں بھول کے پھر وہی کرنے لگتے. تو یہ کوئی ٹریٹمنٹ تو نہیں نا, یہ تو صرف اپنی فرسٹریشن دور کرنا ہے. اور پھر دوسرا کیا کام کریں, کھانا کھلائیں. اور تیسرے رات کو جب لوگ سو رہے ہوں تو اللہ کے لیے قیام کرے. طارق بن شہاب کہتے ہیں کہ ایک رات وہ سلمان رضی اللہ عنہ کے پاس گئے تاکہ دیکھیں کہ ان کی عبادت کیسی. تو وہ رات کے آخری حصے میں نماز پڑھنے کھڑے ہوئے, یہ نہیں کہ ساری رات نماز پڑھی. وہ بھاپ گئے کہ کس مقصد کے لیے آئے ہیں, تو انہوں نے کہا ان پانچ نمازوں کی حفاظت کرو کیونکہ یہ گناہوں کو دور کرنے والی, یعنی فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, جب تک کہ تم کسی کبیرہ گناہ کا ارتکاب نہ کرو. جب لوگ عشاء کی نماز ادا کرتے ہیں تو تین درجوں میں ہوتے ہیں, ایک وہ جن پر گناہ ہے اور ثواب نہیں, دوسرے وہ جن کے لیے ثواب ہے اور گناہ نہیں, اور تیسرے وہ جن پہ نہ گناہ ہے نہ ثواب ہے. بس وہ شخص کہ جس نے رات کے اندھیرے اور لوگوں کی غفلت کو غنیمت سمجھا اور گناہوں میں مشغول ہوا, یہ وہ شخص ہے جس پر گناہ ہے اور اس کے لیے ثواب نہیں. اور وہ شخص جس کے لیے ثواب ہے اور گناہ نہیں, یہ وہ شخص ہے جس نے رات کے اندھیرے اور لوگوں کی غفلت کو غنیمت سمجھا اور نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہو گیا. یعنی ایک شخص لوگوں کو غافل پا کر حرام کام شروع کر دیتا ہے, کوئی نہیں دیکھنا, جلدی سے کوئی فضول چیز دیکھ لو, کوئی نہیں دیکھنے والا, ایسا کوئی غلط کام کر لو. اور کچھ لوگ یہ دیکھتے کوئی نہیں دیکھ رہا, چلو کوئی نیکی کا کام کر لو. بالکل دو اپوزٹ کیریکٹر, دونوں کا انجام ایک تو نہیں ہو سکتا, دونوں ایک صفت کے مالک تو نہیں ہو سکتے. اور وہ شخص جس پر نہ گناہ ہے نہ ثواب, یہ وہ ہے جو نماز پڑھ کر سو گیا. نہ گناہ ہے نہ ثواب, تمہیں چاہیے کہ عبادت میں مشقت اختیار کرنے سے بچو اور میانہ روی اور دوام کو لازم کرو. یعنی اگر کوئی شخص رات کو سو جاتا ہے, مطلب اس کا کیا ہے, رات کو کوئی سو جاتا ہے لیکن عشاء کی نماز پڑھ کے سوتا ہے, تو اس پر کوئی گناہ نہیں, صاف ہو کے سوتا ہے. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ ہر نماز کے وقت انسان کے گناہ اس کے کندھوں پہ لا کے رکھ دیے جاتے ہیں, جب انسان رکوع اور سجدہ کرتا ہے تو وہ گناہ جو ہے وہ گر جاتے ہیں. لیکن اس سے بہتر وہ شخص ہے کہ جو رات کی تنہائیوں میں اٹھ کر نماز شروع کر دیتا ہے اور وہ ثواب میں آگے جائے, اس پر ثواب ہی ثواب, گناہ نہیں. چوتھی چیز, رحمان کے بندے جہنم کے عذاب سے بہت ڈرتے ہیں, آگ کے عذاب سے ڈرنے والے ہیں, اس سے غافل نہیں ہوتے. والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. اور وہ جو کہتے ہیں اے ہمارے رب ہم سے جہنم کا عذاب پھیر دے, بے شک اس کا عذاب ہمیشہ چمٹ جانے والا ہے, بے شک وہ بری رہنے کی جگہ اور اقامت کی جگہ ہے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ اللہ کی اطاعت اور عبادت کرنے کے باوجود اللہ سے بہت ڈرتے ہیں, اور یہ مومن بندوں کی صفت ہوتی ہے کہ وہ اپنی نیکیوں پر نہیں جاتے کہ ہم تو بہت نیک ہو گئے اور ہم نے تو اتنے اچھے اچھے کام کر لیے. ان کو ہمیشہ اپنے گناہ زیادہ یاد رہتے ہیں. اور حقیقت ہے کہ جس انسان کو جہنم کی حقیقت سمجھ آ جائے اس کی زندگی پھر اس سے پہلے کی طرح ہو نہیں سکتی, وہ بدل جاتی. جہنم جو ہے اس کی سختی اتنی شدید ہے کہ جسے سن کر انسان لازماً اپنی آخرت کی فکر کرنے لگتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں وہ کچھ دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھ سکتے, میں وہ کچھ سنتا ہوں جو تم نہیں سنتے. آسمان چرچرانے لگے اور ان کا حق بھی ہے کہ وہ چرچرائیں, کیونکہ آسمان میں چار انگلیوں کے برابر بھی ایسی جگہ نہیں جس پر کوئی فرشتہ سجدہ نہ کر رہا ہو. اگر وہ باتیں تمہیں معلوم ہوتی جو میں جانتا ہوں تو تم بہت کم ہنستے, بہت زیادہ روتے, اور تم بستروں پر عورتوں سے لطف اندوز نہ ہو سکتے اور پہاڑوں کی طرف نکل جاتے تاکہ تم اللہ کی پناہ میں آ جاؤ. تو یاد رکھیے آخرت کا معاملہ اتنا آسان نہیں, اس لیے وہ سب کچھ کرتے ہوئے, نرم گفتگو کرتے ہوئے, نرم چال چلتے ہوئے,
کھانا کھلاتے ہوئے، نیکیاں کرتے ہوئے، راتوں کو تہجد پڑھتے ہوئے، روزے رکھتے ہوئے، سب کچھ کرتے ہوئے بھی آخرت سے ڈرتے رہتے ہیں، آخرت کے عذاب سے ڈرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یا رب ہمیں اس عذاب سے بچا لینا، رب نصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. حقیقت یہ ہے کہ جہنم ایک بہت بڑی بلا ہے. کلا انها لظى نزاعة للشوى تدعو من ادبر وتولى. کہ جہنم جو ہے جلا دینے والی، جلسا دینے والی، اور چہرے کی اسکن کو چاٹ جانے والی، کھا جائے گا، نزاع للشوى. اور جو وہ پھیر کے جا رہا ہے دنیا میں حق سے، اس کو خود بلا کے پکڑ لے گی، وہ باہر نہیں سکتا. کہ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ جنت اور جہنم کو پیدا کر چکا تو جبریل کو جنت کی طرف بھیجا اور کہا جنت اور اس میں جنتیوں کے لیے جو کچھ ہم نے تیار کیا اسے جا کے دیکھو. آپ آئے اور انہوں نے جنت کو دیکھا اور جو کچھ اللہ نے جنتیوں کے لیے تیار کیا وہ سب کچھ دیکھا. آپ نے فرمایا، پھر وہ واپس گئے اللہ تعالیٰ کے پاس اور عرض کیا، تیری عزت کی قسم، جو بھی اس کے بارے میں سن لے گا وہ اس میں ضرور داخل ہوگا. یعنی اس کو اتنا شوق لگ جائے گا کہ یہاں تک پہنچنا ہی پہنچنا ہے. پھر اللہ نے حکم دیا تو وہ جنت ناپسندیدہ چیزوں سے، تکلیف دینے والی چیزوں سے گھیر دی گئی، اور اللہ نے کہا اس کی طرف دوبارہ جاؤ اور اس میں جنتیوں کے لیے جو کچھ ہم نے تیار کیا اسے دیکھو. آپ نے فرمایا کہ جبریل جنت کی طرف دوبارہ گئے تو وہ ناپسندیدہ اور تکلیف دہ چیزوں کے ساتھ گھری ہوئی تھی. چنانچہ وہ اللہ تعالیٰ کے پاس لوٹ کر آئے اور اس کی، تیری عزت کی قسم مجھے اندیشہ ہے اس میں کوئی بھی داخل نہیں، رستہ بڑا مشکل ہے. آج آپ دیکھیے کہ ہم کو نیکی کا کام کرنے لگتے ہیں نا، اور ذرا سا ہمیں ہوتا ہے یہ احساس کہ لوگ باتیں بنائیں گے، لوگ کیا کہیں گے، ہم فوراً اس کام سے رک جاتے ہیں. اب دیکھیں ہم حجاب کیوں نہیں کرتے، کس کے ڈر سے، دل کیوں نہیں مانتے، لوگوں کے ڈر سے، لوگ کیا کہیں گے. ہم بہت سے ایسے غلط کام جن کو ہم جانتے ہیں کہ یہ غلط ہے، ہم کیوں نہیں چھوڑتے، اس لیے کہ لوگ کیا کہیں گے. لوگ جو کہتے ہیں وہ باتیں ہمیں تکلیف دیتی ہیں نا، ہمارا سینہ گھٹتا ہے ان سے، تو ہم اس میں نہیں پڑھنا چاہتے. ہم کہتے ہیں ہم نہیں سن سکتے، ہم وہی کریں گے جسے لوگ ریکمینڈ کریں گے، جو لوگ پسند کریں گے، تاکہ ہم فٹ رہیں لوگوں میں. لیکن دنیا میں فٹ ہو کر آخرت میں اگر ان فٹ ہو گئے تو کیا بنے گا. اس لیے لوگوں کے ڈر سے اللہ کے احکامات کو پسے پشت نہ ڈالیں. اسی طرح وضو کرنے میں تکلیف ہے، نماز پڑھنے میں تکلیف ہے، اٹھک بیٹھک، کھڑے ہو بیٹھو، لمبی قرات کرنے میں تکلیف ہے، صدقہ نکالنے میں تکلیف ہے، کسی کی مدد خدمت کرنا، کسی کی عیادت کرنا، اس میں تکلیف ہے. یہ نفس پہ بھاری چیزیں ہیں، تو ان چیزوں کو جب تک برداشت نہیں کریں گے اور تکلیف اٹھا کر، جیسے صحابہ کرام انصار کی صفت قرآن میں بتائی گئی، وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، کہ وہ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، خواہ خود فاقے سے کیوں نہ ہو، بھوک ہی کیوں نہ لگی ہو ان کو. تو اس میں کتنی تکلیف ہے کہ آپ خود بھوکے ہیں لیکن اس وقت آپ کو دوسروں کو کھلانا پڑ رہا ہے. تو کون یہ تکلیف برداشت کرے گا جو جنت میں جانا چاہتا ہے؟ جو جنت میں جانا چاہتا ہے وہ اللہ کے راستے کی ہر تکلیف برداشت کرتا جاتا ہے کہ یہ راستہ جنت کو جاتا ہے، میں اس کو چھوڑ نہیں سکتا، میں اس سے ہٹ نہیں سکتا. یہیں سے پھر استقامت آتی ہے. صحابہ کے اندر نیکیوں کے لیے اتنی استقامت کہاں سے آئی تھی؟ اسی ایمان کی وجہ سے آئی تھی. اسی طرح پھر جبریل کو اللہ تعالیٰ نے جہنم کی طرف بھیجا اور انہوں نے دیکھا جا کے کہ بہت تکلیف دہ جگہ ہے، کہ اس کا ایک حصہ دوسرے پہ چڑھ رہا ہے، ایک حصہ دوسرے کو کھا رہا ہے، آگ آگ کو کھا رہی ہے. تو واپس گیا اور کہنے لگے کہ تیری عزت کی قسم، جو اس کے بارے میں سن لے گا وہ اس سے ضرور بچے گا. پھر اللہ تعالیٰ نے جہنم کو آرام دے اور نفس کی پسندیدہ چیزوں سے گھیر دیا، شہوت سے گھیر دیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جاؤ دوبارہ جا کے دیکھو. جب جبریل گئے تو انہوں نے کہا تیری عزت کی قسم مجھے ڈر ہے اس سے کوئی بھی نہیں بچے گا، بلکہ اس میں داخل ہو جائے، کیونکہ اتنی دل کو لبھانے والی اور اٹریکٹو چیزیں ہیں راستے میں
کہ انسان انہیں میں کھو جاتا ہے. یہ بھی یاد رکھیے کہ فرشتے مسلسل اس کی آنکھ بڑھکا رہے ہیں. یہ کھال ادھیڑ دینے والی, چہروں کو جھلسا دینے والی آگ ہے. تو دنیا میں جہنم سے پناہ مانگتے رہنا چاہیے اور ان کاموں کو چھوڑ دینا چاہیے کہ جن پر اللہ نے آگ کا وعدہ کیا ہوا ہے. رحمان کے بندوں کی پانچویں صفت, خرچ میں میانہ روی. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما, کہ جب وہ خرچ کرتے ہیں تو اسراف نہیں کرتے, فضول نہیں ضائع کرتے, اور نہ ہی وہ مٹھی گھونٹتے, یعنی مٹھی بند بھی نہیں رکھتے کہ کچھ خرچ ہی نہ کریں. اپنی ذات پہ بھی کرتے ہیں, رشتہ داروں پہ بھی کرتے ہیں, غریب و مسکینوں پر بھی کرتے ہیں. وکان بین ذلک قواما, اور ان کا خرچ اس دو کے درمیان اعتدال کی راہ پہ ہوتا ہے. تو رحمان کے بندے فضول خرچ نہیں ہوتے. دیکھیے کہ ہمارا دین ہمیں مال و دولت کے بارے میں واضح رہنمائی دیتا ہے. قیامت کے دن پوچھا جائے گا مال کمایا کہاں سے تھا, آیا کہاں سے تھا, اور پھر لگا کہاں دیا, کہاں خرچ کیا. تو سورس آف انکم کا حلال ہونا بہت ضروری ہے, اور اس کے لیے خواتین بہترین رول پلے کر سکتی ہیں. شوہر کو سمجھانا, بیٹوں کو سمجھانا, بھائیوں کو سمجھانا, اور سمجھانے کے لیے پہلے ان سے بنا کے رکھنی پڑتی. یہ نہیں کہ ویسے کبھی آپ نے فون نہ کیا اور ایک دن آپ نے لیکچر سنا اور اٹھا لیا فون اور سارا لیکچر ان کو سنا دیا, اور پھر اگر انہوں نے کوئی اعتراض کیا تو کہا یہ ایسے لوگ ہیں مانتے ہی نہیں. اس طرح نہیں. اگر آپ باغ لگانا چاہتے ہیں نا, ابھی میں دیکھ رہی تھی ماشاء اللہ لان اتنا خوبصورت ہو گیا بارک اللہ کی, کہ جب شروع میں یہ بن رہا تھا تو اس وقت یہ سبزہ نہیں تھا, تو اب کس طرح خوبصورت ہو گیا. تو آپ کا کیا خیال ہے, خود سے خود ہی اگایا ایسے, اسے کتنا مینٹین کیا گیا اور اس پہ کتنی محنت کی گئی ہوگی. تو خود سے خود تو کوئی چیز بھی نہیں ہوتی. تو اگر آپ کسی کو نصیحت بھی کرنا چاہتے ہیں اور آپ سنسیئر اور آپ چاہتے ہیں وہ قبول کر لیں, تو پہلے میدان ہموار کریں, پہلے ان کا اعتماد بحال کریں کہ آپ ان کے خیر خواہ ہیں, آپ ان کے دکھ سکھ میں کام آئیں, اور پھر پیار سے بیٹھ کے سمجھائیں, تو انشاءاللہ سوچیں گے ضرور ہوگی. اللہ کے ناپسندیدہ کام کون سے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے لیے بے شک اللہ تعالیٰ تین باتیں پسند نہیں کرتا. نمبر ایک, بلا وجہ کی گفتگو, فضول باتیں. نمبر دو, مال کو ضائع کرنا. اور نمبر تین, بہت زیادہ سوال کرنا, اور ایسے سوال کے جو دوسرے کو زج کر دیں, ایسے سوال کے جو دوسرے کو اذیت دینے والے. مثلا کسی کی تنخواہ کا پوچھنا, کسی کی سورس آف انکم پوچھنا, چھوٹی چھوٹی باتیں, یہ کہاں سے لیا, وہ کہاں سے لیا, وہ دوسرے شخص, بہت سی باتیں بعض وقت بندے کو یاد بھی نہیں ہوتی. مجھے یاد ہے کہ ایک دن ہم کہیں کھانے پر بیٹھے ہوئے تھے, تو ایک خاتون تھی, بزرگ خاتون تھی, بیسیکلی انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا تھا کافی سارے لوگوں. اب کھانے کے ٹیبل پر ایک ذرا مختلف طرح کی ڈش تھی, تو ظاہر ہے کہ جو چیز کھانے میں بھی اچھی ہو اور مزے کی بھی ہو تو سب کا دل چاہتا ہے کہ وہ جانے کی یہ ہے کیا اور کیسے پکائی گئی. اب چونکہ ہوسٹ ایک بزرگ خاتون تھی, تو اب یہ کامن سینس کی بات ہے کہ وہ خود تو کوکنگ کر کے نہیں لائی ہوں. اب کسی ایک نے ان سے ریسیپی پوچھنا شروع کر دی کہ کیسے بناتے ہیں, انہوں نے کہا مجھے نہیں پتا. بزرگ خاتون کی تھکی ہوئی تھی, انہوں نے کہا مجھے نہیں معلوم. پھر تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے پھر کوئی اسی طرح کے سوال کر دیا, وہ کہنے لگی میں نہیں جانتا, بس یہ چیز کھاتے ہیں پوچھتے نہیں ہیں. ہم نے ہر تنگ آ کر کہہ دیا کہ پوچھتے نہیں ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ چاہے ساری زندگی میں انہوں نے پکائی ہو, اب عمر کا یہ حصہ ہے, اس وقت بیٹھ کے انسان دوسرے کو ایکسپلین کرنا شروع کرے اور بتانا شروع کرے تو یہ دوسرے کو تنگ کرنے والی بات. بعض وقت کوئی ایک بات کسی سے ایک دفعہ پوچھتے ہیں, وہ ٹال جاتا ہے, پھر ہم دوبارہ پوچھتے ہیں کہ تم بتاؤ, میں ضرور بتاؤں گا. تو اس طرح کی چیزوں سے بھی بچنا چاہیے, لایعنی گفتگو اور کثرت سوال. چاہے دین کے معاملے میں کثرت سوال ہو, چاہے دنیا کے معاملے میں, ٹھیک ہے سوال کرنا چاہیے. سوال علم کا دروازہ ہے, دروازہ کھلتا ہے تو انسان اندر جا سکتا ہے, سوال اٹھتا ہے تو ذہن کام کرتا ہے, اور سوال کا جواب ملتا ہے تو انسان کو تسلی ہوتی ہے. لیکن ٹو مچ کوشچنگ یہ پسندیدہ نہیں ہے. تو ہم بات کر رہے تھے رحمان کے بندوں کی کہ ان کے خرچ میں میانہ روی ہوتی ہے, فضول خرچی سے بچنے والے ہوتے ہیں.
بدترین امتیوں کی نشانی کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان قریب میری امت میں ایسے لوگ ہوں گے جو طرح طرح کے کھانے رنگ برنگے مشروب طلب کریں گے، یعنی ان کے ڈرنکس میں کلر ہوگا، ڈفرنٹ ڈفرنٹ کلر، اور وہ پیئیں گے، طرح طرح کے کپڑے پہنیں گے، اور گفتگو میں بے احتیاطی کریں گے، بات کرتے ہوئے دھیان نہیں کریں گے کہ کس سے کر رہے ہیں، کوئی تمیز نہیں، طرح طرح کی سواریوں پر ہوں گے، وہ میری امت کے بدترین لوگ ہوں گے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان اچھا کھانا نہ کھائے کچھ، لیکن یہ کہ ہر وقت ایسی چیزوں کی ڈیمانڈ اور ہر وقت اسی قسم کے کھانے پینے اور ان چیزوں ہی کی باتیں، اور اسی میں زندگی کا گزار دینا اور بڑے مقصد کو ہی بھول جانا، اللہ کی پسند اور ناپسند کا لحاظ نہ رکھنا، یہ پھر ناپسندیدگی کی علامت ہے۔ اور پھر یہاں خاص طور پر بخل کی ممانعت آئی ہے، ولم یقتلوا، کہ وہ ہاتھ تنگ نہیں کرتے، یعنی بخل نہیں کرتے، بلکہ فضول خرچی اور بخل کے بیچ میں اعتدال کی راہ ہوتی ہے، یعنی صحیح طریقے سے خرچ کرتے ہیں۔ ابن عمر سے مرفوعاً مروی ہے کہ اللہ اپنے بندوں کو نفع پہنچانے کے لیے کچھ لوگوں کو خاص نعمتیں عطا کر دیتا ہے، یعنی ان کو دوسروں کے مقابلے میں زیادہ دے دیتا ہے تاکہ ان کے ذریعے اور بندوں کو فائدہ پہنچے۔ اگر وہ خرچ کرتے رہتے ہیں تو وہ ان کے انعام باقی رہتے ہیں، اور اگر وہ دینے سے رک جائے تو اللہ تعالیٰ وہ نعمتیں ان سے لے کے کسی اور کو دے دیتا ہے۔ اس لیے ہم سب کو جو پرولیشڈ لوگ ہیں، جن کے پاس دوسروں سے زیادہ نعمتیں ہیں، دوسروں سے زیادہ سہولتیں ہیں، ان میں رشتہ داروں کو، غریبوں مسکینوں کو کسی نہ کسی درجے میں ضرور شریک رکھا کریں، ان کی ضروریات کا بھی خیال رکھیں، کیونکہ اللہ دے کے بھی آزماتا ہے اور لے کے بھی۔ ان کی آزمائش کیا ہے؟ کہ ان کے پاس ہے نہیں، اور جن کے پاس ہے ان کی آزمائش کیا ہے؟ کہ ان کے پاس ہے اور وہ ان کو دینے کے روادار نہیں۔ تو جن کے پاس ہے وہ اپنی نعمتوں میں دوسروں کو اگر شریک رکھیں گے، رشتہ داروں کو، دوستوں کو، غریبوں کو، مسکینوں کو، تو اللہ ان کی نعمتیں برقرار رکھے گا۔ ہر انسان کو اس بات کی فکر ہوتی ہے نا کہ جو کچھ آج میرے پاس ہے پتہ نہیں کل ہوگا کہ نہیں، یہی ہم و غم ہوتے ہیں۔ لیکن جو شخص اپنے کو ملنے والے کوئی بھی نعمت ہو، چاہے علم کی ہو، چاہے اچھی عقل سمجھ ہو، کسی خاص چیز کی ایکسپرٹیز ہو آپ کے پاس، تو کوئی آپ سے سوال کرتا ہے تو اگر آپ اس کو دیتے رہتے ہیں تو دینے سے مال کم نہیں ہوتا، صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا، بلکہ جو تم دیتے ہو اللہ اس سے بہتر لے آتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، اللہ کے دیے ہوئے مال کے بدلے اپنے نفسوں کو خرید لو، جنت کا سودا کر لو، یعنی مال کے بدلے۔ اگر تم میں سے کوئی بخل کرے کہ اپنا مال لوگوں کو نہ دے تو وہ اپنے آپ سے شروع کرے اور اپنی ذات پر صدقہ کرے، اور اللہ عز و جل کے دیے ہوئے رزق میں سے کھائے اور پیئے، یعنی اپنے اوپر بھی خرچ کرے۔ تو جہاں فضول خرچی منع ہے وہاں بخل کرنا بھی منع ہے۔ نمبر 6، اللہ کے بندے، رحمان کے بندے شرک سے بچتے ہیں۔ والذین لا یدعون مع اللہ الہ آخر، اور یہ بہت عظیم خصوصیت ہے، یاد رکھیے، شرک کی وجہ سے ساری نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں، ظاہری شرک یا باطنی شرک، کیونکہ والذین لا یدعون مع اللہ الہ آخر، وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو الہ نہیں پکارتے۔ قرآن مجید میں آتا ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا، بے شک اللہ اس بات کو نہیں بخشے گا کہ اس کا شریک کسی کو بنایا جائے، اور بخش دے گا جو اس کے علاوہ ہے، جسے چاہے گا، اور جو اللہ کے ساتھ شریک بنائے تو یقیناً وہ بھٹک گیا، بہت دور بھٹکنا، یعنی وہ سیدھے رستے سے ہٹ گیا۔ حدیث میں آتا ہے کہ ہر گناہ کے بارے میں امید ہے کہ اللہ اسے معاف کر دے گا، سوائے اس شخص کے جو مشرک ہو کر مرا، یا جس نے کسی مومن کو جان بوجھ کے قتل کیا، اس کی پھر سزا لازم ہے۔ یاد رکھیے، شرک سے انتہا درجے کی توبہ کرنی چاہیے۔ شرک کیا ہے؟ اللہ کی ذات میں کسی اور کو شریک کرنا، یا اس کی صفات میں، یا اس کے حقوق میں، مثلاً نماز، صدقہ، یہ سب کچھ اللہ کا حق ہے کہ اللہ کے نام پہ خرچ کیا جائے۔ نماز اللہ کے نام پہ پڑھی، جیسے قرآن مجید میں آتا ہے،
قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین. تو اس میں شرک اکبر سے بھی بچنا چاہیے, شرک اصغر سے بھی. شرک اکبر کیا ہے؟ کہ اللہ کے سوا کسی اور کے آگے سجدہ کرنا, چاہے کوئی زندہ ہو چاہے کوئی مردہ ہو, کسی بت کے آگے ہو یا کسی قبر کے آگے ہو, یہ شرک ہے, اس سے بچنا چاہیے. اللہ کے علاوہ کسی اور سے دعا کرنا کہ آپ ہماری مشکل آسان کر دیں, جیسے لوگ کہتے ہیں علی مشکل کشا, تو یہ نہیں کہنا چاہیے, کیونکہ مشکل صرف اللہ ہی حل کر سکتا ہے. پھر اسی طرح شرک اصغر کیا ہے؟ شرک اصغر یہ ہے کہ دکھاوے کے کام کرنا. دکھاوے کے کام جیسے نماز آپ پڑھ رہے ہیں اپنے الگ, اتنے میں آپ کو خیال ہے کہ کوئی اندر آئے اور زیادہ اچھی پڑھنے لگ گئی, یہ شرک اصغر ہے, اس سے بھی بچنا چاہیے. اس کی سزا اتنی تو نہیں جتنی شرک اکبر کی ہے, لیکن یہ بھی شرک ہی کی ایک قسم ہے. پھر اسی طرح شرک نہ کرنے والے کے لیے خوشخبری ہے اور اللہ کی بخشش کا وعدہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں, اے ابن آدم, جب تک تو مجھے پکارے گا اور مجھ سے پر امید رہے گا میں تجھے بخشتا رہوں گا, اور تیرے جتنے بھی گناہ ہوں گے میں اس کی پرواہ نہیں کروں گا. اے ابن آدم, اگر تیرے گناہ آسمان کی بلندیوں تک پہنچ جائیں تو پھر مجھ سے بخشش طلب کرے تو میں تجھے بخش دوں گا. اللہ کی بخشش اتنی وسیع ہے اور مجھے کوئی پرواہ نہیں ہوگی. اے ابن آدم, اگر تو زمین برابر گناہ لے کے میرے پاس آئے اور اس حال میں مجھے ملے کہ میرے ساتھ شرک نہ کیا ہو, تو میں تجھے ان گناہوں کے بقدر بخش دوں. اللہ بخشنے والا ہے, کسی کے بارے میں بھی نا امید نہ ہو. بعضوں کا ایسا ہوتا ہے نا کہ انسان اپنے کسی رشتے دار, کسی بہن بھائی کو دیکھتا ہے, دن رات گناہوں میں پڑا ہوا ہے, دل بہت تکلیف میں آتا ہے, کوئی نماز نہیں پڑھ رہا, کوئی جھوٹ بولتا ہے, کوئی بے ایمانی کرتا ہے, تو بہت زیادہ دل دکھتا ہے کہ پتہ نہیں ان کا کیا بنے گا, ایسا نہ ہو کہ اللہ کے ہاں پکڑے جائیں. ماؤں کا دل دکھتا ہے بچوں کی نافرمانیوں پہ, بچوں کے گناہوں پہ. ہسبینڈ اگر کاروبار غلط کرتے ہیں تو اس پہ. عورتوں کے لیے خاص طور پہ کتنی بڑی بڑی پریشانیاں ہوتی ہیں, لیکن یہ کہ پھر بھی پر امید رہے, بس شرک سے بچائیں, شرک نہ کریں, اور اس کے لیے خاص دعائیں بھی کریں, اور اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے بھی, اپنے لیے بھی اور اپنے پیاروں کے لیے بھی استغفار کرتے رہیں, معافی مانگتے رہیں. ساتویں صفت عباد الرحمان کی یہ ہے کہ وہ خون نہیں بہاتے کسی کا ناحق, یعنی قتل نہیں کرتے, کیونکہ یہ کبیرہ گناہ ہے. ایک مسلمان کی دوسرے مسلمان پر ہر چیز حرام ہے, اس کا خون, اس کا مال, اس کی عزت و آبرو. اور قتل کی سزا کیا ہے؟ جو کوئی کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کرے اس کی جزا جہنم ہے, اس میں ہمیشہ رہنے والا ہے, اور اللہ اس پر غصے ہو گیا اور اس نے اس پر لعنت کی اور اس کے لیے بہت بڑا عذاب تیار کیا. ناحق خون جنت کے دروازے پر رکاوٹ بن جائے گا. یاد رکھیے کہ ہم بعض اوقات کسی اور انسان کو تو قتل نہیں کرتے, لیکن کچھ عورتیں اپنے ہی پیٹ کے بچے کو قتل کروا دیتی ہیں, ابارٹ کروا کے, گرا کے, یہ بھی قتل ہے, اس پر بھی توبہ کرنی چاہیے, یہ بہت بڑا جرم ہے. آٹھویں چیز, رحمان کے بندے زنا نہیں کرتے, زنا کے قریب بھی نہیں پھٹکتے, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ زنا بہت بڑی فحاشی اور قباحت کی بات ہے, اپنی شرمگاہوں کی